अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। गिलगित बल्तिस्तान कानून साज असेंबली के क़याम के बाद ये पहला मौका है कि वफाक में हुकूमत करने वाली जमात गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में नाकाम रही। 2009 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की वफाक में हुकूमत थी और उसने बासानी गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शंस में 24 जनरल नशिस्तों में से 14 नशिस्तें हासिल की। 2015 में नून लीग वफाक में बरसर इक़्तिदार थी और उसने 24 जनरल नशिस्तों में से 15 नशिस्तें हासिल करके गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बना ली थी। 2020 की बात करें, 2020 में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद में ड्राइविंग सीट पर थी तो वो गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शंस में 24 जनरल नशिस्तों में से 16 नशिस्तों के साथ हुकूमत बनाने में कामयाब रही थी। लेकिन अब तक के गैर सरकारी नताइज के मुताबिक नून लीग के बजाय पीपल्स पार्टी सर-ए-फ़हरिस्त नजर आ रही है। अलबत्ता इस कामयाबी के बावजूद पीपल्स पार्टी की तरफ से धांधली के इल्जामात आयद किए जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन और JUI समेत बाकी जमातें भी धांधली का इल्जाम लगा रही हैं। नून लीग वो वाहिद जमात है जो इंतखाबात को साफ और शफाफ करार दे रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने इलेक्शन कमीशन को गैर जानिबदार और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पुरअमन इंतखाबात के इनेकाद पर शाबाश दी, जबकि पीपल्स पार्टी को अक्सरियती जमात करार देते हुए मुबारकबाद पेश की। ताहम अवामी हलकों में मुबैना तौर पर यह तासुर पाया जाता है कि पीपल्स पार्टी के 28वीं आईनी तरमीम में हिमायत हासिल करने के लिए उन्हें गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत नवाजी जा रही है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने इस तासुर करते हुए कहा कि फॉर्म 47 की हुकूमत कबूल नहीं। हमें ये नहीं कहा जा सकता कि गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत लेकर 28वीं आईनी तरमीम पर वोट दें। अगर हमें लोग वोट नहीं करते हैं, हमें 47 फॉर्म नहीं चाहिए। आप बिल्कुल मेहरबानी करें, अगर हम ओरिजिनली जीते हैं तो हमें सीटें दे दें, नहीं जीते हैं हमने अपोजिशन भी गुजारी, हमने हुकूमतें भी गुजारी हैं। आप कहेंगे जी आप अगर सीटें जीत गए हमने आपको ओबलाइज कर लिया 28 अमेंडमेंट के लिए, हमने कश्मीर आपको 28 अमेंडमेंट। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के नायब सदर मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब ने गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात को 8 फरवरी 2024 का रीप्ले करार दिया। नताइज को मुस्तरद करते हुए उनका कहना था कि ये इलेक्शन नहीं सिलेक्शन थी। सिस्टम को इस नहज पर ना लेकर जाएं कि पूरा मुल्क सिस्टम को बेमानी समझ ले। कल जीबी इलेक्शन रीप्ले था 8 फरवरी के इलेक्शन का। ये एक सिलेक्शन प्रोसेस था, इलेक्शन तो बिल्कुल भी नहीं था। हालात को इस नहज पर ना लेकर जाएं कि जहां पर पूरा का पूरा पाकिस्तान इस सिस्टम को बेमानी समझकर इससे दूर हो जाए, रेवड़ियों की तरह इक़्तिदार बांटा जाएगा। इलेक्शन हम क्यों तस्लीम करें? जब हम इसको इलेक्शन समझते ही नहीं, हम इसको क्यों तस्लीम करें? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी सियाह अयाम की फहरिस्त में एक और रोज़ का इजाफा कर लिया है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान साहब ने कहा कि जिस दिन गिलगित बल्तिस्तान असेंबली में हल्फ उठाया जाएगा उस दिन हम यौम सियाह मनाएंगे। GB इलेक्शंस पर वाइट पेपर भी जारी करने का ऐलान करते हुए उन्होंने इलेक्शन प्रोसेस, गिनती के अमल और नताइज को मुस्तरद कर दिया। इस इलेक्शन के इंटायर प्रोसेस को, इस इलेक्शन को, इसकी काउंटिंग को, इसके फॉर्म को और इस रिजल्ट को हम रिजेक्ट करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के जिस वक्त ओथ लिया जाएगा हम यौम सियाह मनाएंगे। आइंदा माली साल के बजट की तैयारी में होने वाली ताखीर महज एक इंतजामी मसला नहीं बल्कि इसके पस मंजर में माशी और सियासी इख्तलाफात मौजूद हैं जो हुकूमती इत्तेहाद के अंदर पाए जाते हैं। इस सियासी डेडलॉक को तोड़ने के लिए सियासी राब्तों में तेजी नजर आ रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने वफ्द के हमरा सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से मुलाकात की है, जबकि दूसरी तरफ वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल साहब की सरबराही में हुकूमती वफ्द ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब से मुलाकात की, जिसमें वज़ीर आला ने सूबे के साथ वफाक की जानिब से नारवा सलूक की शिकायत की। सोहेल आफरीदी साहब का कहना था कि अगर ये सलूक बंद ना किया गया, अगर हमारे सूबे के आईनी और माली हुकूक की यकीन दहानी नहीं कराई गई तो आइंदा कौमी इक्तिसादी काउंसिल के इजलास में हमारी शिरकत मुश्किल है। वफाक और सूबों में हम आहंगी का फुकदान और कौमी इक्तिसादी काउंसिल के आज के होने वाले इजलास होने के बायस वफाकी बजट की तारीख में ताखीर का खदशा मौजूद है। अलबत्ता एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि उनके पीपल्स पार्टी के साथ तरक्याती बजट पर मुज़ाकरात कामयाब हो गए। PSDP पर भी मुकम्मल हम आहंगी है। कहते हैं कि कोशिश होगी कि कम तरक्की याफ्ता सूबों को ज्यादा से ज्यादा फंड दिए जाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो डेवलपमेंट बजट पे मुज़ाकरात थे और जो गुफ्तगू थी वो तो मुकम्मल हो गई है और PSDP के ऊपर एक मुकम्मल अंडरस्टैंडिंग है और हमारी भी ये कोशिश है कि जो पाकिस्तान के कम तरक्की याफ्ता इलाके हैं उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा फंडिंग उनकी करें। और नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं नदीम अफजल चंद साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। तैमूर सलीम झगड़ा साहब हमें ज्वाइन करें, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। झगड़ा साहब अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। और हमें नून लीग के सीनियर रहनुमा और वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। इख्तियार साहब आपको भी बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। चंद साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस हो गए,
اب تک کے جو غیر سرکاری نتائج ہیں، کیونکہ اس میں ابھی بھی تاحال وقت لگ رہا ہے، اس کے مطابق آپ کی جماعت جو ہے وہ سب سے پہلے لیڈ تو کر آپ رہی کے ہے۔ پروگرام میں آنے کا یہ فائدہ ہو کہ آپ وہاں کے رہنے والی ہیں، میں شکر آپ کا وہ مظلوم علاقہ ہے جو امیر خطے کے غریب عوام کا علاقہ ہے۔ دیکھیں نا، تو ایک ایک پہاڑ جو ہے اس کے وسائل دیکھیں تو لگتا ہے کہ شاید دنیا کا امیر ترین خطہ بن جائے، اور حال دیکھیں، لیکن حال بڑے حالات خراب ہیں۔ سچی بات ہے، دکھ ہوتا ہے وہاں کی 2009 میں جب آپ نے پہلی دفعہ وہاں حکومت دیکھیں بنائی تھی، ابھی شہید ذوالفقار بھٹو نے جو انرجی کے اوپر وہاں کام کیا تھا اس کے بعد نہیں ہوا، سردیوں میں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ، لیکن عوام اتنی خوددار عوام۔ ابھی میں ایک کسی نون لیگی رہنما کا سن رہا تھا کہ جی لامحدود وسائل استعمال کیے ہیں پیو پارٹی نے۔ کون سے وسائل؟ میں نہیں سمجھتا کہ جی بی کا کسی ایک بندے نے بھی کسی جماعت سے پیسے لے کے ووٹ دیے ہوں۔ وہاں کے لوگ، جہاں کرائم کی ریشو یہ ہے، وہاں لوگ پیسے لے کے ووٹ دیں گے، وہ لوگ ایسے نہیں ہیں، خوددار سے لوگ ہیں۔ ہاں، لیکن آپ کا تو خود بھی اعتراض ہے کہ فری فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشنز تو نہیں دیکھیں ہوئے۔ وہاں بالکل جو گورنمنٹ کی اختیار ولی صاحب وہاں خود بھی ہیں، یہ ان کا تو رائٹ بنتا تھا، ان کے پاس کوئی عہدہ تو سرکاری نہیں تھا، نہ وسائل ان کے۔ جو منسٹرز ہیں، منسٹر کا کوڈ آف کنڈکٹ میں تو جانا بنتے ہی نہیں ہے، اور جب منسٹر جا کے منصوبوں کا اعلان کریں گے، اور ٹھیک ہے میاں صاحب جائیں یا کیپٹن صفدر صاحب جائیں، ان کا رائٹ بنتا ہے، ان کی جماعت ہے، ان کا رائٹ بنتا ہے، لیکن امیر مقام صاحب کا، علیم خان صاحب کا یا شزا فاطمہ کا جانا کوئی تک نہیں بنتا تھا۔ اور پھر ووٹر لسٹیں چینج کرنا، کھرمنگ میں وہ آر او چینج کر دینا، ایڈیشنل آر او چینج کر دینا، اس طرح بعض پولنگ سٹیشن چینج کر دینا، تو یہ معاملات چلے ہیں۔ سو 9 سیٹس آپ کو پھر بھی لگتا ہے کہ آپ کی زیادہ ہو سکتی ہماری تھی؟ 13 سیٹیں ہیں جی۔ دیکھیں 19 سیٹوں پہ پیو پارٹی کا مقابلہ ہوا کسی نہ کسی جماعت سے۔ اگر پہلے نمبر پہ نہیں ہے پیو پارٹی تو دوسرے نمبر پہ پیو پارٹی ہے، اور بے خیر 20 75 300 500 یہ جو ہم 5-6 سیٹیں جو میں رائے گئی ہیں ان ووٹوں کے مارجن سے رائے گئی۔ ایک 20 ووٹوں پہ بھی ہم آ رہے ہیں، ایک 35 پہ بھی آ رہے ہیں، ایک 67 پہ آ رہے ہیں، ایک 200 پہ آ رہے ہیں، ایک 400 پہ آ رہے ہیں، ایک 500 پہ آ رہے ہیں۔ یہ 6-7 سیٹیں تو اس طرح ہاری گئی، اور ابھی پوسٹل بیلٹ بھی کئیوں کے گرنے ہیں، وہ شامل نہیں ہوئے۔ دیا میر میں آپ دیکھ لیں، وہ اسپیکر صاحب جو اس میں غزر میں جو سیٹ ہے وہاں ابھی تک رزلٹ نہیں ایشو کیا گیا، پوسٹل بیلٹ نہیں کاؤنٹ کیے جا رہے، بہت سارے معاملات ہیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اگر جمہوریت کو، اس پارلیمانی نظام کو ہم نے چلانا ہے تو الیکشن فری اینڈ فیئر کرنے پڑیں گے، اس کے علاوہ چارہ نہیں ہے۔ رائٹ، اور میں سمجھتا ہوں کہ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم سیاستدان، جو جیتتا ہے وہ کہتا ہے جی ٹھیک ہوئے الیکشن، جو ہارتا ہے وہ کہتا ہے جی غلط ہوئے الیکشن۔ تو اب آپ جیت کے بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن میں کہتا ہوں جی بالکل جس طرح الیکشن فری اینڈ فیئر ہونے چاہیے تھے، لیول پلینگ فیلڈ جس طرح، لیکن نون لیگ نے زیادتی کی ہے۔ اور جبکہ بلاول صاحب نے کہا تھا کہ لوگوں کو کہ آپ فارم 45 کا بندوبست کریں، فارم 47 کا بندوبست میں کر لوں گا۔ آپ کے علاقے میں لوگوں نے نیچے نعرے لگائے تھے کہ عمران اسماعیل صاحب پچھلی دفعہ جیتے ہوئے تھے تو ان سے عمران ندیم صاحب جیتے ہوئے تھے تو ان کی سیٹ چھین لی تھی، پی ٹی آئی نے لی تھی اس وقت، تو وہ لوگوں نے کہا ہم نے تو ووٹ پچھلی دفعہ بھی دیے تھے، آپ کو ووٹ سنبھالے نہیں جاتے۔ تو اس کے جواب میں بلاول صاحب نے کہا کہ آپ فارم 45 دیں، 47 کا تحفظ میں کروں گا۔ بٹ جگرا صاحب، دس wasn't new for your party۔ 2024 کا، اور آج آلریڈی پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ یہ ایکشن ریپلے ہوا ہے۔ الیکشن بھی وہ گوہر صاحب کہہ رہے تھے وہ بھی نہیں تسلیم کرتے، ریجیکٹ کرتے ہیں، کاؤنٹنگ بھی ریجیکٹ کرتے ہیں، فارم بھی ریجیکٹ کرتے ہیں، ریزلٹس بھی ریجیکٹ کرتے ہیں، اور ری کاؤنٹنگ میں بھی کافی جو سیٹس ہیں اس کے حوالے سے ریکویسٹ جو ہے وہ اب لوگ نے پٹ ان کر دی ہے۔ سو اوور آل آپ نے ریجیکٹ کیا ان الیکشنز کو، لیکن باوجود اس کے تمام آپ کے پاس اس وقت مواقع ہیں کہ آپ اس کو کیپٹلائز کر سکتے، آپ کی پارٹی اس طرح سے کیپٹلائز نہیں کر پا رہی ہے۔ ابھی تو الیکشن ہوا، دیکھیں میرے خیال میں اس الیکشن میں جو اس ملک کی اسٹیٹ پاورز کی ہار اسی دن ہو گئی جس دن انہوں نے جنید اکبر صاحب کو وہاں جانے سے روک دیا۔ جب ایک پارٹی آپ کے کہنے پہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی، جب ایک پارٹی کی پاپولیرٹی ہے ہی نہیں، مجھے یہ بتا دیں جنید اکبر صاحب کا ذاتی طور پہ گلگت بلتستان میں کتنا ووٹ ہوگا؟ 10 ووٹ بھی نہیں ہوں گے نا، 1 ووٹ بھی شاید نہیں ہوگا نا۔ دس از ناٹ اگینسٹ جنید اکبر ایز اے پولیٹیشین، وہ سوات میں بڑا، مالاکنڈ میں بڑا جو ہے وہ پاپولر پولیٹیشین ہے، لیکن جنید اکبر کو
گلگت بلتستان میں نہ جانے دینا ایڈمیشن آف ڈیفیٹ تھی کہ ہم آج بھی عمران خان سے ڈرتے ہیں. سلمان اکرم راجہ کو وہاں پہ نہ جانے دینا اس بات کی ایڈمیشن تھی کہ ہم آج بھی عمران خان سے ڈرتے ہیں. اس کے بعد فرینکلی رزلٹ میں کیا ہونا ہے میں نے آنیسٹلی فالو نہیں کیے, کیونکہ جب میں نے اپنا الیکشن دیکھا جو کہ اختیار ولی صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ان کو ہروایا گیا, صرف فرق یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کی اپنی پارٹی میں کسی نے آپ کو ہروایا ہے. ٹھیک ہے جی, میں تو دیکھتا ہوں کہ ان کے پارٹی کا ایک ممبر ہے اس نے ہروایا ہے. تو اس کے بعد جو ہے وہ میرا آنیسٹلی انٹرسٹ نہیں رہا تھا اس میں ٹو سی, کیونکہ مجھے پتا تھا کہ یہاں پہ کیا ہونا ہے. لیکن لیٹس سے ٹیک ریزلٹس ایٹ فیس ویلیو. ایک آخری بات, ٹیک ریزلٹس ایٹ فیس ویلیو. گلگت بلتستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ جو رولنگ پارٹی ہے اسلام آباد میں وہ الیکشن نہ جیتے. تو مطلب یہ پھر جو ہے پی ایم ایل این والے جو 5 سال ان کا ٹریک ریکارڈ ہے وہ تو سراسر اینڈ ٹو اینڈ ریجیکٹ ہو گیا نا, کہ جب ہر قانون کو توڑتے ہوئے نواز شریف بھی گیا, یہ سارے وزیر بھی گئے, ان کا ڈیولپمنٹ بجٹ بھی ایک دن پہلے اناؤنس کیا, کیا کیا اناؤنس کیا, اور اتنی بری طرح شکست ہو گئی تو پتہ چل گیا. سو لیٹ می ٹیک دس ٹو اختیار صاحب. اختیار صاحب, نون لیگ نے کنسیڈ بھی چونکہ کر لیا ہے, وزیر اعظم نے مبارکباد بھی پیپلز پارٹی کو دے دی ہے, لیکن فرسٹ ٹائم ہوا یہ 2009 سے تاریخ کو اٹھا کے دیکھیں تو 3 پچھلے الیکشنز میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ سینٹر میں جس کی حکومت ہو وہ گلگت بلتستان میں جیتے نا الیکشنز میں. اس وقت نون لیگ ڈرائیونگ سیٹ میں ہے سینٹر میں. یہ کیا ہوا ہے اور کیا نون لیگ ابھی اسیس کر رہی ہے کہ پیپل ڈونٹ وانٹ ٹو ووٹ فار یو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ علینا. دیکھیے, ایک تو میں اس فارمولے کو مطلب اگر کوئی پولیٹیکل ورکر ہوگا تو وہ اس کو پسند بھی نہیں کرے گا کہ جس کی مرکز میں حکومت ہے پاویں چاہے وہ اچھا ہے یا برا ہے آپ اسی کے ساتھ چلو. یہ تو کوئی فارمولا نہیں ہے, یہ کوئی ڈیموکریسی بھی نہیں, یہ کوئی نظریہ بھی نہیں. لیکن لوگوں کی ایسپریشنز اور ڈیمانڈ جو ہیں وہ اٹیچڈ ہوتی ہیں پھر, کہ جس کی سینٹر میں حکومت ہوتی ہے نیچرلی فنڈز بھی آپ نے ریلیز کرنے ہیں, ترقیاتی کام بھی اسی طرح سے ہوں گے. میں بینگ اے پولیٹیکل کارکن میں اس فارمولے کے ساتھ میں نے نہ پہلے کبھی ایگری کیا, نہ آج کرتا ہوں, نہ میں کل کروں گا. جہاں تک بات آتی ہے نا, مطلب ہر پولیٹیکل پارٹی کو ووٹ جو ہے وہ اس کی پرفارمنس پر دینا چاہیے, اس کی ویژن پر دینا چاہیے. تو اب آپ اس کو دوسرے اینگل سے دیکھیں کہ لوگوں نے اگر ووٹ دیے تو وہ پرفارمنس دیکھ کر دیے. میں کہہ رہا ہوں نا, آپ بیچ میں اگر تیمور لقمہ نہ دے تو میں آپ کی ساری وہ پوری کرتا ہوں, شوق پورا کرتا ہوں. یہ لوگوں کو آپ نے بتایا تھا کہ 50 کروڑ گھر بنائیں گے, 1 کروڑ نوکریاں دیں گے, نیا پاکستان ہوگا, غریب اور امیر کا اس کے لیے ایک نظام انصاف ہوگا. آپ وہ نہیں دے سکے, اس لیے نہ اب آپ کا لیڈر پاپولر رہا, نہ اب آپ کی پارٹی ملک کی سب سے بڑی پارٹی رہی. آپ نے جن دوستوں کا ذکر کیا ان کو اس لیے جانے نہیں دیا گیا کیونکہ انہوں نے این او سی نہیں لیا تھا. میرے جیسے ایک متوسط طبقے کے پولیٹیکل سٹرگلنگ پولیٹیشین نے بھی این او سی لے لیا تھا. میرا لیڈر بھی این او سی لے کر گیا, بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی وہاں پر این او سی لے کر گئے تھے. لیکن آپ کے چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب, شاندانہ گلزار اور شاہد خٹک صاحب نے این او سی لیا ہوا تھا, انہوں نے کیمپین کی. لیکن دوسری سائڈ پر آپ نے سمپتی ووٹ بٹورنے کے لیے جنید اکبر صاحب کو اور اس کو سلمان اکرم راجہ کو صوبہ بدر کروایا تاکہ آپ سمپتی ووٹ گین کر سکے. وہ بھی آپ کا ڈرامہ وہاں پہ وہ نہیں چل سکا. بٹ اختیار صاحب, میاں صاحب آپ نے ابھی کہا آپ کے لیڈر وہاں پر موجود تھے. میاں صاحب آلریڈی بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ, مایوسی کا اظہار کر رہے تھے. کیوں نہیں ووٹ جو ہے اب تک کی جو سیٹس آپ لوگ کی بتائی جا رہی ہیں وہ 5 کے قریب ہے, آپ لوگ اس سے آپ کو یہی امید تھی کہ اتنی ہی ملیں گی؟ دیکھیے 5 نہیں, کچھ سیٹیں ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے سیکریفائی بھی کر لی یا ہم اس کو سیکریفائی کرنے جا رہے ہیں. اچھا. اور رات کو چند صاحب بھی کہہ رہے تھے, ندیم افضل چند صاحب بھی فرما رہے تھے, نیر بخاری صاحب نے بھی کہا, قاہرہ صاحب نے بھی کہا, ہمارے بڑے بھائی ہیں, بڑا احترام ہے میرا ان سب کے لیے, دوست بھی ہیں, کہ ہمیں فارم 45 نہیں مل رہے. اور بلاول بھٹو صاحب نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میں فارم 47 لے لوں گا. تو اب اس کو کیا سمجھے کہ وہ فارم 47 جو تھا تو وہ فارم 45 سے پہلے آپ کے پاس آ گئے, یا ہم کیا سمجھے کہ آپ کا یہ والا بیان ہے جو 45 والا تھا یہ غلط تھا,
ये आप जो भुट्टो साहब कह रहे थे, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, वो दुरुस्त था। समझ यहाँ पे कंट्रडिक्शन तो खुद ही आ गई है, लेकिन आप चलें, इन्वेस्टिगेट जो हो करवा गया- दें। चंद साहब तो दो उजरा के वहां पर होने, इंजीनियरिंग और पूरे आउटकम को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करने, इस तरह के भी बात कर रहे हैं। देखिए, हम छोटी छोटी बातों पर हम ज्यादा रुका नहीं करते। हम बड़ी पार्टी है, बड़ा दिल है, बड़ा सीना है, बड़ा विजन रखते हैं, दरगुजर करना भी जानते हैं। अच्छा। इलेक्शन हो गया सो हो गया, अच्छा। अब आगे चलेंगे। अच्छा। अब आगे अगर क्या आप इनके साथ मिलके हुकूमत बनाते हुए नजर आ सकते हैं? मैं चंद साहब की तरफ भी आगे एक क्लैरिफिकेशन हुकूमत शायद अगर हम ना बनाए तो ना भी बनाए, लेकिन ऑपोजिशन में बैठेंगे। हुकूमत साजी में, हुकूमत बनाने में, ये फैसला मेरी क़यादत करेगी, लेकिन हुकूमत साजी में इनको सपोर्ट करेंगे। पॉलिटिकल पार्टी है, हम समझते हैं कि ये भी खुशी है कि हम ना सही लेकिन कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ही आ गई, तो मैं मुबारकबाद देता हूँ। चाहे मेरे 100 रिजर्वेशन है। अब नदीम अफजल चंद साहब अमीर मकाम की बात तो करते हैं कि वो वहां पर मौजूद थे, लेकिन इनकी अपनी पार्टी की रुबीना खालिद भी वहां पर मौजूद थी। तो फिर ये डबल स्टैंडर्ड नहीं, रुबीना खालिद ने इख्तियार भाई, ईमानदारी के मैं आपको बताता हूँ, ना जलसों में ना कैंपेन में हम उसको लेके गए। गवर्नर पंजाब भी गए, एनओसी लेके, वो 2 जगह पे सैर करने के लिए गए। उसके बाद हमने उनका बेशक वापस चले जाए। तो ये बताइए कि इलेक्शन के दिनों में वो वहां पर क्या कर, आउटिंग पे आई हुई थी या ईद मनाने आई थी? मेरे ख्याल में नहीं, वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने शेड्यूल दिया हुआ था उनको, वो वॉलेट का सिम्स जो है ना, सर सिम्स का वो जो आप दुरुस्त फरमा रहे होंगे, लेकिन मेरे ख्याल में कल का जो आपका बयानिया था वो मायूस कुन था, और ऐसे नहीं होना चाहिए कि इलेक्शन से पहले आप बोहतान भी लगा दे, इल्जाम भी लगा दे। मुझे इख्तियार साहब एक छोटी सी मैं ब्रेक शामिल कर लूं जी। इख्तियार साहब, ये तो मतलब अगर ये तो हमने मिथ ही तोड़ दी कि वहां पर जिसकी फेडरल में हुकूमत होती है, आज तैमूर साहब भी यही कह रहे हैं कि जिसकी फेडरल में हुकूमत होती है डंडा उसी का चलता है। अगर अमीर मकाम वहां पर डंडा चलाता, हमारी जमात वहां पर मोनोपोलाइज करती, चीजों को मोनोपोलेट करती, तो फिर तो आज हमारे पास सिंगल लार्जेस्ट मेजॉरिटी कारगिल 5 सीटें ले ली है ना, वरना आवाम ने तो रिजेक्ट। सर राइट, मुझे 1 मिनट तक मुझे वक्फा लेने दीजिए, मैं वक्फे के बाद वापस आ रही हूँ।